अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो है दुबई से कनाडा कैसे आएँ, और इसके साथ साथ सऊदीया वाले भी जो है ना इस पर अमल कर सकते हैं, क्योंकि सऊदीया और दुबई का कानून एक ही है। आपका पासपोर्ट कफ़ील के पास ही होगा, जैसा कि आप सबको मालूम ही है। अच्छा, तो जो ख्वाहिशमंद हज़रात दुबई से कनाडा आना चाहते हैं और वो अपने किसी फैमिली मेम्बर को मिलना चाहते हैं, या अपने किसी दोस्त को मिलना चाहते हैं, या वो किसी बिज़नेस मीटिंग के लिए आना चाहते हैं, तो उनको क्या-क्या कागज़ात चाहिए और कौन-कौन सी उनके लिए रिक्वायरमेंट है, तो और उसकी क्या फ़ीस है। तो ये तमाम जो है ना इसके मुतल्लिक आज आप जानेंगे इस वीडियो में। तो दुबई और पाकिस्तान और इंडिया वाले जो हैं वो ये वीडियो उनके लिए भी है, इंडिया वाले भी उनके लिए भी सेम ये रिक्वायरमेंट है। तो चले वीडियो शुरू करते हैं। अच्छा, तो सबसे पहले आपको चाहिए एक आपका पासपोर्ट, जिसमें कम से कम 6 महीने की डेट एक्सपायरी हो, और उसमें 2 पेज खाली हों, ताकि वीज़ा पंच किया जाए, वीज़ा जनरेट किया जाए। और उसके बाद आपको चाहिए, जहाँ पर आप काम कर रहे हैं, जिस जिस कफ़ील के साथ आप काम कर रहे हैं, अरबाब भी जिसे कहते हैं, जो भी है, खैर उस आपको पता होगा, उससे ना आपको नो एनओसी चाहिए। एनओसी का मतलब है नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। ठीक है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट का मतलब है कि भाई ये बंदा है मेरे पास काम करता है, ये पाकिस्तान से आया है, मेरे पास काम करता है, और ये अब कनाडा जाना चाहता है यहाँ से विज़िट के लिए, तो मुझे इस पर कोई एतराज़ नहीं है। वो जो अरबी होगा ना, वो आपको जो कफ़ील होगा वो ये लेटर लिखेगा, आप उससे ये लेटर लेंगे। लेटर लेने के बाद आपके पास दुबई का रेजिडेंस वीज़ा होना चाहिए। रेजिडेंस वीज़ा जो है उसमें कम से कम 3 माह की मियाद बाकी हो, यानी कि 3 माह रहते हों उसकी डेट एक्सपायरी में। ठीक है, ये 2 चीज़ें आपने याद रखनी है। एक, अपने कफ़ील से एनओसी लेटर लेना है, नो ऑब्जेक्शन लेटर। भाई मुझे कोई इतराज़ नहीं है अगर ये मेरा बंदा जो इधर आया है और ये जा रहा है कनाडा विज़िट वीज़े के लिए, तो मुझे इस पर कोई इतराज़ नहीं है। आपने अपने कफ़ील से एक वो लेना है। दूसरा, आपके पास दुबई का वीज़ा होना चाहिए। दुबई का वीज़ा आपके पास वैलिड वीज़ा हो, वो रेजिडेंस वीज़ा हो, दुबई का रेजिडेंस वीज़ा आपके पास हो। अच्छा, इसके बाद आपके पास 3 तस्वीरें होनी चाहिए। ठीक है, 3 तस्वीरें होनी चाहिए जिनकी बैकग्राउंड जो है वो वाइट कलर की हो, और आपकी बैंक स्टेटमेंट हो जो कि आपके बैंक से तस्दीक शुदा हो, यानी कि जहाँ पर आपका बैंक अकाउंट है दुबई में या सऊदीया में, उस बैंक अकाउंट से जब आप बैंक स्टेटमेंट लेंगे, अगर वो आपको बैंक स्टेटमेंट नहीं देते, सिर्फ फ़ोटोकॉपी देते हैं, तो आपने क्या करना है, आपने उस फ़ोटोकॉपी को बैंक वाले से तस्दीक करवा लेना है कि भाई मुझे इस पर तस्दीक करके दे। अब उसके मैनेजर की आपने उस पर स्टैंप लगवा लेनी है। ठीक है, इसके बाद अगर आप शादीशुदा हैं तो आपको चाहिए आपका निकाहनामा। अगर बच्चे हैं तो उनकी जमन पर्चियाँ साथ लगाएं। ठीक है, वो आपने साथ लगाना है। अगर आपकी शादी पाकिस्तान में हुई है और आपके बीवी बच्चे आपके पास नहीं रहते दुबई में, लेकिन आपके पास आपका निकाहनामा होना चाहिए। ठीक है, लाजमी नहीं है कि दुबई में शादी हुई है तो दुबई का निकाहनामा। अगर आपकी शादी पाकिस्तान में हुई है और आपके बीवी बच्चे पाकिस्तान में रहते हैं, तो इस वजह से आपको आपका निकाहनामा लगाना बहुत ज़रूरी है। वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा कि भाई इस बंदे के बीवी बच्चे हैं, ये वापस उनको ज़रूर आएगा। अच्छा, बैंक स्टेटमेंट के बाद निकाहनामा, और उसके बाद आपने होटल बुकिंग के बाद आपने वापसी की अपनी टिकट, उसमें तारीख डेट सब कुछ। और एक जो सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे ज़रूरी जो चीज़ है ना, वो आपने करनी है। आपने एक ख़त लिखना है, एक लेटर लिखना है कंप्यूटर पे, वो जो जिससे आप अपनी फ़ाइल तैयार कराएंगे वो आपको लिख कर देगा। उसे कहते हैं कवर लेटर, जो आपकी सारी टोटल इसको ना कवर करेगा, और उसमें आपने अपने बारे में बताना है। अगर आप बिज़नेसमैन हैं तो आपने बताना है जी मेरा ये बिज़नेस है दुबई के अंदर, ये मेरा सोर्स ऑफ इनकम है, यहाँ से मुझे पैसे आते हैं, ऐसे मैं चीज़ें सेल करता हूँ, ऐसे मैं चीज़ें ख़रीदता हूँ, ये मैं करता हूँ, ये मेरा काम है, ये मेरा बिज़नेस है। अगर आप दुबई में एम्प्लॉयर हैं और आप किसी के साथ मतलब कि काम करते हैं, किसी के एम्प्लॉयर हैं, तो आपने उसमें बताना है कि भाई मेरा ये काम है, मैं दर्जी हूँ, टेलर हूँ, प्लम्बर हूँ,
اور کوئی بھی یا ڈرائیور ہوں، کوئی بھی جو جس قسم کا بھی آپ کام کرتے ہیں، آپ نے اپنے بارے میں اس کو بتانا ہے. میں سیل مین ہوں، میں فور مین ہوں، جو بھی ہیں آپ نے اپنے متعلق جو ہے نا انگلش میں لکھنا ہے، اور یہ سارے ڈاکومنٹس آپ نے انگلش میں لکھنے ہیں. تو آپ نے یہ بتانا ہے ان کو کہ اس لیٹر میں بتانا ہے، جو کور لیٹر ہے آپ کا، آپ نے اس کے اندر یہ بتانا ہے سارا کچھ کہ جی میں یہ کام کرتا ہوں، ایسے مجھے پیسے آتے ہیں، یہاں سے مجھے پیسے آتے ہیں، اور میں اتنے پیسے کماتا ہوں، اور میری یعنی دیہڑی ہے، یعنی کہ سارا کچھ آپ نے اس کور لیٹر میں بتانا ہے. اور اس میں آپ نے یہ بھی بتانا ہے کہ بھائی میں فلانے دن فلانی تاریخ کو میں یہاں سے نکلنا چاہتا ہوں، اور یعنی کہ جو بھی آپ نے تاریخ دینی ہے وہ 3 ماہ کی ایڈوانس میں دینی ہے. یعنی کہ اگر اب مثال کے طور پہ اگر اب اگست ہے تو آپ نے دسمبر کی دے دینی، جی فلانے دسمبر میں امید کرتا ہوں کہ میرے پاس کینیڈا کا ویزا ہوگا اور میں آگے ٹریول کروں گا. تو یہ کور لیٹر میں آپ نے ان سب کو یہ باتیں بتانی ہیں، اور یہ بھی بتانا ہے کہ جی میں اپنا ویزے کے اختتام پر جیسے ہی میرا ویزا ختم ہو جائے گا، جیسے ہی میرا وزٹ ختم ہو جائے گا، میں دبئی واپس آ جاؤں گا. اس کے بعد آپ نے یہ سارے ڈاکومنٹس اپنے ہاتھ میں پکڑنے ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ نے جانا ہے 9th فلور. اچھا، اس کے بعد آپ نے جانا ہے جمیرہ ایمریٹ ٹاور، شیخ زید روڈ. دوبارہ سے سن لیں، 9th فلور، جمیرہ ایمریٹس ٹاور، شیخ زید روڈ. وہاں پر جا کے آپ نے کینیڈین ایمبیسی کو یہ ڈاکومنٹس اپنے جمع کروا دینے ہیں، ٹھیک ہے. 9th فلور، جمیرہ ایمریٹس ٹاور، شیخ زید روڈ، ٹھیک ہے. تو وہاں پر آپ نے جانا ہے، وہاں پر جا کے آپ نے یہ اپنے ڈاکومنٹس جو ہے نا یہ سبمٹ کروا دینے ہیں. یہ سبمٹ کروانے کے بعد آپ نے ایک اور کام کرنا ہے. اگر آپ تاخیر سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے پاس ایک لیپ ٹاپ رکھیں، یا اپنے کسی دوست کو کہیں آپ یہ ڈاکومنٹس جو ہے نا یہ آن لائن اپلائی کریں، آن لائن یہ ویزا اپلائی کریں. جب آپ آن لائن ویزا اپلائی کریں گے تو آپ کو ٹائم کی بھی بچت ہو جائے گی. ایسے آپ اس بندے کو دیں گے، وہ بندہ آپ کے ڈاکومنٹ سارے ایک ایک چیک کرے گا، اس میں سے غلطیاں ڈھونڈے گا اور یہ کرے گا، وہ زیادہ ٹائم لگ جائے گا. جیسے ہی آپ آن لائن ویزا اپلائی کریں گے، ڈائریکٹ آپ کی جو ہے نا آپ کی فائل سیدھا کینیڈا کو جائے گی. کینیڈا میں اس کے اوپر کام ہوگا، وہ چیک کریں گے آپ کی ساری پروفائل، آپ کے کیا کیا ڈاکومنٹس ہیں. آپ کے دبئی والی بینک سٹیٹمنٹ، دبئی والے تمام ڈاکومنٹس کی تصدیق ہوگی. تصدیق کرنے کے بعد وہ آپ کو اپروول دے دیں گے. پھر آپ کو پاسپورٹ ریکویسٹ آئے گی. پھر آپ نے انتظار کرنا ہے، آپ کو پاسپورٹ ریکویسٹ آئے گی. جیسے ہی آپ کو پاسپورٹ ریکویسٹ آئے گی، آپ نے اپنا پاسپورٹ کینیڈین ایمبیسی کو جو ہے نا وہ ڈپازٹ کر دینا ہے. ان کو اپنا پاسپورٹ ڈپازٹ کر دینا ہے. ڈپازٹ کرنے کے بعد آپ نے 15 دن 20 دن آپ نے انتظار کرنا ہے. آپ کا پاسپورٹ آپ کو واپس آ جائے گا. اس میں اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو ڈسکرپشن میں میرا فیس بک اور انسٹاگرام کا لنک موجود ہے، آپ وہاں پر آ کر مجھے میسیج بھی کر سکتے ہیں. سب سے امپورٹنٹ بات ایک اور ہے کہ اس کی فیس کتنی ہوگی. $200 اس کی فیس ہوگی، اور $100 جو ہے نا وہ اس کی بائیو میٹرک فیس ہوگی. آپ نے فنگر پرنٹ دینے ہیں کینیڈین ایمبیسی کو. جیسے ہی آپ کی فائل پروو ہوگی، آپ کی فائل یعنی کہ ٹھیک ہوگی، ان کو ریسیو ہو جائے گی، وہ آپ کو ایک ای میل کریں گے. اور آپ نے اپنا اصل جی میل ایڈریس بھی دینا ہے، اس میں آپ نے مینشن کرنا ہے. اور جس جگہ پر آپ رہتے ہیں، وہ جو کور لیٹر ہے اس کے اندر آپ نے سب کچھ بتانا ہے. میں فلانی جگہ پہ رہتا ہوں، فلانا میرا گھر کا ایڈریس ہے، یہ میرا فلائٹ نمبر ہے، یہ میرا کانٹیکٹ نمبر ہے، آپ مجھے جی میل بھی کر سکتے ہیں. تمام جو ہے نا آپ کے متعلق جو اپنے متعلق جو بھی ڈیٹا ہے آپ نے وہ اس کور لیٹر میں لکھ کر ان کو بھیج دینا ہے. اچھا کیا ہے میں نے سن گلاسز لگائے ہوئے ہیں، دھوپ آ گئی ہے ایک دم سے. تو اس کے بعد انشاءاللہ جیسے ہی آپ کو جواب آئے، جیسے ہی آپ کو جواب موصول ہو، ان کی ای میلز پر عمل کریں. اور اس طرح سے یہ ویڈیو اختتام کو جاتی ہے. اور اپنے بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ویڈیو بہت ہی کارآمد ہے اور اچھی ہے. یہ جتنی بھی معلومات ہے یہ میرا دوست ہے، وکیل ہے، میں اس سے مشورہ کر کے اس سے تمام معلومات لے کے پھر میں آپ لوگوں کو دیتا ہوں. یہ میں کو اپنی طرف سے یا کوئی نیٹ سے جا کے سرچ کر کے اس طرح سے نہیں میں کرتا. یہ میں اس کی مکمل اس سے پوچھتا ہوں، اس سے پوچھ کے پھر میں آپ کو وہ میں لکھ لیتا ہوں. یہ سارا میں لکھ لیتا ہوں. لکھنے کے بعد میں پھر اس کو ذہن نشین کرتا ہوں. اس کے بعد میں ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بناتا ہوں، کیونکہ آپ لوگوں کو کوئی تکلیف نہ ہو.
اگر آپ دبئی میں کسی وکیل کے پاس جائیں گے وہ آپ سے بہت زیادہ پیسے لے گا، بہت زیادہ وہ آپ کو کہے گا کینیڈا کے لیے، لیکن اس میں سب سے بہترین حل یہی ہے کہ آپ اپنے کسی ایسی دوست کو ڈھونڈیں، ایسے دوست کو ڈھونڈیں جس کو لیپ ٹاپ چلانا آتا ہو، جس کو کور لیٹر بنانا آتا ہو، اور اس سے آپ خود ویزا اپلائی کریں۔ ایک بار نہیں ملے گا، 2 بار نہیں ملے گا، 3 بار نہیں ملے گا، چوتھی دفعہ تو وہ دیں گے ہی دیں گے نا۔ آپ اپلائی کرتے جائیں، اور اس میں ایک اور بڑے مزے کی بات یہ ہے کہ وہ کبھی بھی آپ پر بین نہیں لگائیں گے جب تک آپ کوئی 2 نمبر ڈاکومنٹس نہیں دیں گے، یا پاکستان یا انڈیا میں آپ کا کوئی ٹیررسٹ ریکارڈ نہ ہو، تب تک وہ آپ کو بین نہیں لگائیں گے۔ اگر آپ ٹھیک ہیں، پاک صاف ہیں، تو انشاءاللہ آپ کو لازمی ویزا ملے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ کا بھائی طارق خان، لاہور سے کینیڈا، مسافر یم۔